الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا ومولانا محمد الذي تنحل بالوقد وتنفرج به الكرب وتغدى بالهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا الله يا الله ناضي عليا مظهر العجائب تجده عونا لك في النوائب كل هم وغم سينجلي بولايتك يا علي يا علي يا علي قادري نارا يا غوث اعظم ميزنم دمز شاه احمد رضا خان قطب عالم ميزنم بگردا بے بلا افتاد کشتی ضعیفان شکست رات و کشتی بحق خواجہ عثمان ہارونی مدد کن یا معین الدین چشتی السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. سب سے پہلے تو آج کی اس محفل کے انعقاد پر منتظمین محفل صاحب خانہ اور تمام عہدیداران اراکین کو نذرانہ مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ایک بات کر کر گزر جانے کے بعد پھر میں آگے اپنی مدح سرائی کا آغاز کروں گا. یاد رکھیے کہ جب میں آیا یہاں پر تو پہلا دن تھا اور وہ اوٹ سے شاہ میراں کی رات تھی اور وہی جمع غفیر دیکھ کر مجھے ایسا محسوس ہوا کہ میں پتہ نہیں کتنی تعداد میں لوگوں کے سامنے پڑھ رہا ہوں اور وہ حقیقت بھی تھا جس کو ڈرون نے کیپچر کیا. پوری دنیا میں اس محفل کو بہت زیادہ پسند کیا گیا اور اس کا سہرا چونکہ جو بلاتا ہے مہمان کو اس کی ڈیفینیٹلی ایک طریقہ ہوتا ہے ان کے بلانے پر ان کی شکریہ ادا کرنے کا. تو میں سب سے پہلے تو رئیس العلماء کے والد گرامی رئیس ملت حضرت رئیس اشرف جیلانی اشرف الجیلانی زیدہ مجدہ زیدہ شرفہ زیدہ عمرہ کا شکر گزار ہوں. اس کے بعد رئیس العلماء جو میرے ساتھ پچھلے کافی عرصے سے سفر میں بھی ہم اکثر بیرون ملک سفر کرتے ہیں تو ساتھ ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ حضرت جامع میاں اشرفی زیدہ مجدہ زیدہ شرفہ زیدہ عمرہ کا سایہ دراز فرمائے, اور ہمارے نظامی میاں جن کے کلاموں نے بہت زیادہ عروج دوام عطا کیا اللہ تعالیٰ ان کا بھی سایہ آپ پر ہم سب پر دراز فرمائے, اور ہمارے انیس بھائی زمبابوے والے جنہوں نے بہت محنت کی اللہ تعالیٰ ان کو بھی درازی عمر بالخیر عطا فرمائے. یہ تینوں شہزادے جو آپ دیکھ رہے ہیں حضرت کے دونوں شہزادے بیٹھے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ پہلی محفل میں آ کر ایسا لگا تھا کہ میں نہ جانے کہاں آ گیا, لیکن یہ تھرو آؤٹ ان کی محنت تھی کہ آج آخری یہ والا جلسہ بھی بہت ہی کامیاب ترین نظر آ رہا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے اس پیٹلا شہر کے سنی غیور سنی مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, اور میرے سمیت جتنے آنے والے ہیں پڑھنے والے اللہ تعالیٰ تمام کی کاوشوں کو صحیح کو قبول فرمائے, اور جب تک زندہ رکھے اللہ تعالیٰ مسلک رضا پر استقامت کے ساتھ سرکار کا غلام بنا کر رکھے, سرکار کے صحابہ کا غلام بنا کر رکھے, اور سرکار اعلیٰ حضرت اور سیدی مخدوم سمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وفاداروں میں ہمارا نام شمار فرمائے. میں انشاءاللہ چونکہ آج یہ محفل ایک تقریب کی محفل ہے اور مجھے ایک وقت دیا گیا ہے اسی میں رہتے ہوئے پڑھوں گا. جتنا آپ نے سننا تھا کھمباٹ میں آپ نے سنا اور میں نے خوب سنایا, انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر حاضر ہوں گے تو یہ محفلیں سجیں گی انشاءاللہ. اسی طرح محفل سجی رہیں گی, محشر کے دن بھی سرکار کے لواء الحمد کی طرح ہم جمع ہوں گے. اور میرے امام نے کہا تھا میں پانچ نعمتیں مانگ رہا ہوں, صبا وہ چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلیں کہ دن ہوں بھلے لوا کے تلے ثنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے, تو انشاءاللہ وہاں بھی زبان کھلے گی تو مصطفیٰ کی نعت پڑھتے ہوئے کھلے گی. تو آئیے زمین سے لے کر آگے تک اسٹیج پر بھی اور زمین پر پیچھے تک جتنے احباب بیٹھے ہیں اپنی موجودگی کا ثبوت دیں اور اس طرح درود پاک پڑھیں کہ آج یہاں پڑھ رہے ہیں اور کل مکین گنبد خضرا کی بارگاہ میں حاضر ہو کر وہاں پڑھنا نصیب ہو جائے. پڑھیے مل کر صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا اور بلند آواز سے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ نگاہ
نگاہ ہے ولی نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی اللہ اللہ کی جان سے اللہ نہ ملے یہ اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں پڑھئے صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ تیری سرکار یا رسول اللہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا ایسے نہیں دونوں ہاتھ دلیں جو میرا واس ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جنت میں مصطفیٰ مصطفیٰ میں مصطفیٰ کے صحابہ جہاں رہے جنت میں صحابہ جہاں رہے یا رب میری یا رب میری دعا ہے میرے بابا وہاں رہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا وسلم اللہم صلی و مولانا محمد جنت میں فاطمہ سیدہ کی کنیزیں جہاں رہے جنت میں سیدہ کی کنیزیں جہاں رہے یا رب میری دعا ہے یا رب میری دعا ہے میری ماں وہاں رہے اللہم صلی مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلی و صحبی و بارک و سلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد دم یہی تو پاک
قدم یہی تو پانچ ہے دم یہی تو پانچ ہے مقصود خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی اللہ سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی آئیے آج جو محفل ہے اس کے ماحول کو دیکھتے ہوئے امام اہل سنت کا وہ کلام جو مناجات ہے اور ہم اور آپ مل کر یہ دعا کرتے ہیں کہ اس کا ایک ایک شعر جو ہے ہمارے حق میں قبول ہو جائے انشاءاللہ کوئی زبان آگے سے پیچھے تک خاموش نہ رہے تھوڑا سا مجھے ایک منٹ دیجئے میں ذرا ساؤنڈ سیٹ کرواؤں کیونکہ مجھے ساؤنڈ کے بغیر مزہ نہیں آئے گا آپ اس کا بیس تھوڑا سا کم کر دیں بیس بہت بڑا ہوا ہے تھوڑا سا اس کا گین اچھا والیوم تھوڑا سا کم کر دیں اور ڈیلے کو بہت نہ کھولیں اس سے بہت زیادہ ایکو ہو رہا ہے آواز نہیں آ رہی اپنے حساب سے چلائیں اس دن چلایا تھا نا انشاءاللہ مزہ آئے گا آئیے مل کر ربنا یا ربنا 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 یا ربنا ربنا یا ربنا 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 یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا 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 یا ربنا ربنا یا ربنا یا الہی ہے جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو تیری عطا کا ساتھ یا الہی ہے جگہ تیری عطا کا ساتھ ساتھ ہو ربنا یا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا یا الہی بھول جائیں نظرہ کی تکلیف کو شادی دیدار حسن مصطفیٰ کا ساتھ ہو یا الہی لے چلے جب دفن کرنے قبر میں یا الہی لے چلے جب دفن کرنے قبر میں غوثِ اعظم پیشوائے اولیاء کا ساتھ ہو ربنا یا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا ربنا یا ربنا یا الہی گور تیروں کی جبائے سخت رات ان کے پیارے منہ کی صبح جاں فضا کا ساتھ گو یا الہی جب سرے شمشیر پر چلنا پڑے یا الہی جب سرے شمشیر پر چلنا پڑے رب سلم کہنے والے غمزدہ کا ساتھ گو ربنا یا ربنا یا ربنا یا الہی جو دعائیں نیک ہم تجھ سے کریں قدسیوں کے لب سے آمین ربنا کا ساتھ ہو یا الہی جب رضا خواب ورا سے سر اٹھائے یا الہی جب گدا خواب ورا سے اٹھائے دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو ربنا یا ربنا یا ربنا ربنا یا
آمين.